रास्ते ये शोर करते हैं। जरदारी साहब मेरी नजर में आज मुल्क पर सबसे बड़ा खतरा है। हमेशा फर्द की पुकार पर लब्बैक कहा है। हम जुडिशरी के जो फैसले हैं उनको हम कबूल करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। दिन भर की अहम तरीन खबरें, तबसरे और उनके तज्जियात के साथ मैं हूं कामरान खान। इस प्रोग्राम में हमारी कोशिश होती है खास तौर पर कि पाकिस्तान के अंदर रियासती और सरकारी करप्शन पर अपना फोकस रखें और पाकिस्तान के सरकारी खजाने से उसको लूटने की हर कोशिश को अवाम के सामने लाएं, उसको इन्वेस्टिगेट करें और इस चीज को अवाम के सामने रखें ताकि पाकिस्तान के सरकारी खजाने का किसी हद तक तहफ़्फ़ुज़ हो सके। सरकारी करप्शन पर हमारी निगाह पर फोकस है, अब भी फोकस है और आइंदा भी रहेगा, लेकिन इस सरकारी करप्शन से भी कई दर्जे बढ़ के वो करप्शन है जिसमें पाकिस्तान के अवाम को बराह रास्त पाकिस्तान के सरमायादार या वो स्कैंडलबाज लूट लेते हैं जिनको पाकिस्तान के अवाम को का एतमाद उनसे हासिल किया जाता है और फिर उनको मुख्तलिफ स्कीमों और मुख्तलिफ झांसों में फंसा के अरबों रुपए लूट लिए जाते हैं। पाकिस्तान में प्रॉपर्टी का बिजनेस इस मामले में शायद अव्वलीन बिजनेस बन गया है। पाकिस्तान में सैकड़ों ऐसे प्रॉपर्टी डेवलपर्स हैं, रियल एस्टेट डेवलपर्स हैं जिन्होंने पाकिस्तान के अवाम से अरबों खरबों रुपए हासिल किए, उनसे वादे किए, कहीं बेहतरीन जमीन के, कहीं बेहतरीन घरों के, कहीं बेहतरीन फ्लैट्स के, लेकिन पाकिस्तान के अब भी लाखों लोग ऐसे हैं जो कि इंतजार में हैं कि उनकी लगाई हुई रकम वापस मिल सके या जो वादे उनसे किए गए थे वो पूरे किए जा सके। पाकिस्तान में रियासत इस मामले में बराह रास्त शरीक नहीं होती, लेकिन रियासती बड़ों के इस मामले में पैसे होते हैं। इस मामले में उनके पैसे होते हैं खामोश रहने के और एक्शन ना लेने के। यही वजह है कि पाकिस्तान के वो अवाम जो इन रियल एस्टेट डेवलपर्स के हाथों लुटते हैं उनके पास दरवाजा खटखटाने के लिए भी नहीं मिलता है। लेकिन इसी पाकिस्तान के अंदर कोशिश ये भी की जा रही है कि इस रियल एस्टेट के काम को मजबूत तरीके से, मुनज़्ज़म तरीके से चलाया जाए। पाकिस्तान में के रियल एस्टेट सेक्टर के अंदर इस वक्त सबसे बड़ा नाम बहरिया टाउन का है जो बुनियादी तौर पे इस वक्त रावलपिंडी, इस्लामाबाद और लाहौर में काम करता है, जिसके लाखों मेंबर्स हैं और जिसके पास पाकिस्तान के अवाम के कई 100 अरब रुपए मौजूद हैं। पाकिस्तान में बहरिया टाउन के मालिक जनाब मलिक रियाज हुसैन ने आज हमारी इस दरख्वास्त को मंजूर किया और वो खास तौर पे हमारे इस प्रोग्राम में आए ताकि हम उनसे बहरिया टाउन के बारे में और खुद उनकी जात के बारे में और पाकिस्तान के इस रियल एस्टेट सेक्टर के बारे में सवालात पूछ सके। बहुत बहुत शुक्रिया मलिक रियाज साहब, आप हमारे पास तशरीफ लाएं। आप फरमाइएगा कि क्या ये कहना सही है कि इस वक्त आपके लाखों मेंबरान हैं और आप पाकिस्तान के अवाम के सैकड़ों अरब रुपए के अमीन हैं? क्या इस सिलसिले में आप हमें कोई स्पेसिफिक फिगर्स दे सकते हैं? अल्लाह पाक के करम से जी मैं 3.5 लाख मेंबर हैं हमारे, 3.5 लाख, और अरबों हा रुपया लोगों का हमारे पास इन्वेस्ट हुआ है और हमने लोगों को डिलीवर किया है और टाइमली डिलीवर किया है। और पूरी दुनिया में, हम ये नहीं कहते कि पाकिस्तान में या एशिया में, मैं अल्लाह की जात के करम से पूरी दुनिया में बहरिया टाउन का इंडिविजुअल किसी का प्रोजेक्ट दुनिया में इतना बड़ा नहीं है, पूरी दुनिया में। ये मिसाल है। अच्छा मलिक साहब, ये जो आपके हवाले से न्यूज वीक में एक बड़ा आर्टिकल आया है, CNN में आया है, इंटरनेशनल प्रेस ने आपको कवर किया है, वो कहते हैं कि आपकी जो वर्थ है या जो आपकी प्रॉपर्टी है जो है इट्स अबाउट $6 बिलियन की वो बात करते हैं, जो कि तकरीबन कोई 500 अरब रुपए के करीब होता है। लेकिन जो जमीनें आपके पास हैं जो मोहतात गैर सरकारी या जो प्राइवेट अंदाजे लगाए गए हैं उसके मुताबिक ये कोई अब भी आपकी कोई 3000 अरब रुपए की ये प्रॉपर्टी होगी। ये पाकिस्तान के अवाम जो कि आपके सबसे बड़े इन्वेस्टर हैं या जो मेंबर्स हैं आपके, ये बताइए कि ये जो इनका पैसा है ये कितने शफाफ तरीके से आप खर्च करते हैं और कितना वो उसको देखा जा सकता है, उसको जांचा जा सकता है कि वो ईमानदारी से खर्च हो रहा है? अल्लाह पाक के करम से जी हमारे जो मेंबर हैं वो हमारे ऑडिटर हैं, वो ही हमारा एहतसाब कर सकते हैं। अल्लाह के करम से एक मेंबर भी आज दिन तक हमारा कहीं नहीं गया, किसी कोई कंप्लेंट लेकर नहीं गया। जो लोग वहां पर रह रहे हैं आप लोग इन्वेस्टिगेट करें, उन्हें फोन करके पूछें, उन्हें बुला के पूछें कि बहरिया टाउन की रिहायश और पाकिस्तान की बाकी रिहायश क्या है। लोग कहते हैं कि अल्लाह ताला सारे पाकिस्तान को बहरिया टाउन बना दे। कभी वहां बिजली की लोड शेडिंग नहीं हुई, कभी वहां स्कूल का कोई प्रॉब्लम नहीं हुआ, कभी वहां चोरी नहीं होती, बहुत कम चोरी, बहुत कम।
اور کسی کی سائیکل نہیں گمی، کسی کا بچہ نہیں گما، روڈوں کی کلیننگ ہے، گاربیج کلیکشن ہے، دنیا کی ہر فیسلٹی جو آپ سوچ سکتے ہیں وہ ہمارے ٹاؤن میں اللہ پاک نے دی ہے۔ اچھا، اور یہ جو رقوم ہے اس کا آپ خود کیسے حساب کرتے ہیں؟ بحریہ ٹاؤن کرتا ہے، اس کا کوئی سرٹیفائیڈ بڑا آڈٹ ہوتا ہے، اور کیا یہ ایسا آڈٹ ہے جس کو انٹرنیشنلی تسلیم کیا جا سکے، جو آپ کے ظاہر عوام آڈٹ کر سکتی ہے؟ یہ ایک بڑی جنرل ٹرم ہے، لیکن اس کے لیے تو باقاعدہ ایک طریقہ کار ہے۔ کامران بھائی، آپ نے جب ہم ایک دکاندار ہیں، آپ نے ہمارے پاس انویسٹ کرنا ہے، 8 لاکھ روپے کا پلاٹ لینا ہے، زمین ہمارے پاس ہے تو ہم پلاٹ بیچیں گے، زمین ہے تو ہم NOC لیں گے اور پلاٹ بیچیں گے۔ ایک تو آگے زمین، دوسرا ڈیولپمنٹ ہم نے کر کے دے دی، آپ کو پلاٹ بھی مل گیا، ڈیولپ بھی مل گیا، آپ کی خواہشات سے اوپر مل گیا، تو اس میں آپ کا پیسہ تو محفوظ ہے۔ آج بھی جس طرح آپ کہہ رہے ہیں کہ ہمارا نیوز بھی کہتی ہے 6 بلین، اور آپ اس سے زیادہ کہہ رہے ہیں کہ مولا کے کرم سے اللہ کرے کہ یہ سارا پیسہ پاکستانی کا ہے، اور یہی میں خرچ کر رہا ہوں، اسی ویلفیئر میں لگا رہا ہوں، اور انشاءاللہ تعالی میں نے یہ کہا ہے کہ میرے 75% ایسٹ جو ہیں وہ اللہ کے مخلوق کے اوپر خرچ ہوں گے۔ یہ جو 3.5 لاکھ لوگ جنہوں نے آپ کے پاس انویسٹ کیا ہے، آپ کی اسکیم میں حصہ لیا ہے، کیا آپ ان ہر ممبر کو بتا سکتے ہیں کہ اس کا پلاٹ کس علاقے میں ہے، کس جگہ پر ہے، اور اس کا پلاٹ کی لوکیشن کیا ہے؟ کیونکہ جو یہاں پہ اس قسم کے پروجیکٹس آتے رہے ہیں، زمین کا نام دے کے لوگوں سے پیسے انویسٹ کرائے گئے ہیں، لیکن کیا بحریہ ٹاؤن اپنے 3.5 لاکھ لوگوں کو بتا سکتا ہے؟ کیونکہ یہ بھی کہا جاتا ہے کہ آپ کے پاس ممبرز زیادہ ہیں، آپ نے اوور سولڈ کیا ہوا ہے، آپ کے پاس اتنی لینڈ نہیں ہے۔ ہمارے پاس جی ممبر کم ہے، زمین زیادہ ہے، اور جب ہم لانچ کرتے ہیں، ہمارے انٹرنیشنل ڈیزائنر ہیں، وہ زمین کا سروے کرتے ہیں، اس کی ماسٹر پلاننگ کرتے ہیں، پلاٹ نمبر ڈالتے ہیں، پھر ہم ان کو الاٹمنٹ لیٹر دے دیتے ہیں، پروویژنل الاٹمنٹ لیٹر، پھر لوگ خود ہر سنڈے کو، ہر منڈے کو، جب بھی ان کی چھٹی ہوتی ہے فیملی کے ساتھ آتے ہیں۔ لوگ بڑے تیز ہیں، بہت سیانے ہیں ماشاءاللہ، آ کے اپنا دیکھتے ہیں، وہ ساری انوائرمنٹ دیکھتے ہیں، پھر وہ خریدتے بھی ہیں اور پلاٹ بھی دیکھتے ہیں۔ کوئی ہمارا ممبر آج 16 سال ہوئے، آج دن تک کسی کے پاس نہیں گیا کہ ہمارے پیسے ڈوب گئے ہیں۔ جس نے 1 لاکھ روپے انویسٹ کیا تھا اسے 10 لاکھ روپے پراپرٹ ہوا ہے، جس نے 1 کروڑ کیا تھا اس کو 5 کروڑ ملا۔ کتنا ٹائم لگتا ہے ایک ممبر کو کہ اس کو آپ ایگزیکٹ اس کی پلاٹ کی لوکیشن، اس کا نمبر آپ اس کو ایلوکیٹ کر دیں؟ 3 مہینے ہر ممبر کے پاس ہم یہ کہہ سکتے ہیں آپ آج دن تک کوئی ہمارا پروجیکٹ نہیں ہے۔ اور دوسری بات ہم کیا کر رہے ہیں کہ ہم تیار مال بیچ رہے ہیں۔ آپ دیکھیں نا، یہاں پر جو فراڈ ہوئے، 1669 سوسائٹی ڈوب گئی، اربوں روپے لوگوں کے چلے گئے، اور لوگوں کو اوورسیز کا اعتماد، یہاں تک کہ اوورسیز پاکستانی فاؤنڈیشن نے بھی ایک پلاٹ ڈیلیور نہیں کیا، ایک اسکیم ڈیلیور نہیں کی، کوآپریٹو نے ڈیلیور نہیں کی، کسی گورنمنٹ نے ڈیلیور نہیں کی اوورسیز۔ ہمارا مین بینک تو وہ ہے، تو وہ ان لوگوں کے اعتماد شیلٹر ہو گیا۔ وہ اب آتے ہیں بحریہ ٹاؤن، وہ تیار گھر لیتے ہیں، چابی لیتے ہیں، پیسہ دے جاتے ہیں۔ اچھا، یہ جو بحریہ ٹاؤن سے خاص طور پر ریلیٹڈ ایک چیز جو سامنے آئی لاہور اسلام آباد میں، کہ یہ جو فائلیں بکتی رہی ہیں، فائلوں میں سٹیا ہوا ہے، اور بہت ہی یہ ایک ایسی تصویر بنی جب خاص طور پہ اب سے چند سال پہلے کہ اس میں اربوں روپے جو ہیں وہ اس میں استعمال ہوئے، اور یہ الزام آیا کہ آپ کی انتظامیہ بھی اس فائلوں کی سٹہ بازی میں ملوث تھی۔ ہماری انتظامیہ نہیں تو ہوتی ہے، پورے پاکستان جوئے میں لگا ہوا ہے، ہر قسم، کرکٹ میں بھی جوا ہوتا ہے، ہر چیز میں جوا ہوتا ہے۔ تو جب ہم نے اسکیم فیس 9 لانچ کیا تو پاکستان کے سارے بینک کے شیشے ٹوٹ گئے تھے ایک دن میں، اور ایک دن میں ہمیں $800 ملین کی ہماری سیل ہوئی تھی، اور یہ اللہ کا کرم ہے، اور ہم نے ڈیلیور کیا وہ پیسہ، وہ پلاٹ ڈیلیور کیے۔ آج دن تک مولا کا کرم ہے، کہ اللہ کا بڑا کرم ہے کہ کسی کو کوئی کمپلینٹ نہیں ہے، اور لوگ خوش ہیں اور دعائیں دے رہے ہیں۔ اور میں کہتا ہوں کہ اللہ کرے کہ پورا پاکستان اس طرح ہو جائے، CDA اس طرح ہو جائے، RDA اس طرح ہو جائے، KDA اس طرح ہو جائے، LDA اس طرح ہو جائے۔ ملک ریاض حسین صاحب سے بات چیت جاری رہے گی، لیکن پاکستان میں پراپرٹی میں انویسٹ کرنے والے لوگوں کو بہت ہی سخت مصائب کا اور مصیبتوں کا سامنا کرنا پڑا ہے۔ سرکاری اسکیمز بھی ہیں جس میں لوگوں نے اربوں روپے لگائے ہیں، لیکن ان کو اس کا ثمر نہیں ملتا، چاہے وہ کراچی میں DHA سے ریلیٹڈ اسکیمز ہوں، کریک مرینا جیسی اسکیمز ہوں، یا کراچی میں DHA سے ریلیٹڈ انٹرنیشنل اسکیمز، ایمار جیسی اسکیمز ہوں۔ پاکستان کے اندر گوادر میں لوگوں نے پراپرٹی کے اندر انویسٹمنٹ کی ہے، اس میں اربوں روپے، پاکستانیوں کے سینکڑوں اربوں روپے وہاں ضائع ہوئے ہیں۔ اسلام آباد میں CDA سے ریلیٹڈ اسکیمز ہیں، وہاں پر لوگوں نے پیسے انویسٹ کیے ہیں، وہ پیسے بھی ضائع ہوئے ہیں۔ بحریہ ٹاؤن کے مالک چیئرمین جناب ملک ریاض حسین ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ ان کا کہنا یہ ہے کہ ان کے تمام معاملات شفاف ہیں، اور ان کے 3.5 لاکھ ممبران جنہوں نے سینکڑوں ارب روپے بحریہ ٹاؤن میں انویسٹ کیے ہیں وہ اس سے مطمئن ہیں۔ آگے چل کے